میرا یہ تعویذ جو آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے، آپ کا اگر دوست ناراض ہے، آپ سے روٹ گیا ہے، آپ کے ساتھ جو ہے وہ بولتا نہیں ہے، آپ کی وائف ہے، چاہے آپ کا ہسبینڈ ہے، چاہے آپ کا کوئی بندہ بھی ہے، وہ آپ سے ناراض ہے اور آپ اس کو راضی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ میرا یہ عمل کریں۔ یہ میرا جو تعویذ آپ کو سکرین کے اوپر جو ہے نظر آ رہا ہے، اس تعویذ کو آپ نے جو ہے کسی بھی ٹائم کالی پینسل کے ساتھ لکھنا ہے، لیکن جہاز کسی کو جو بھی ویڈیو کو لائک کرے گا، کمنٹ میں جو ہے وہ سلام یا حسین لکھے گا اور میرے ٹک ٹاک اکاؤنٹ کو فالو کرے گا، اسی کو اجازت ہوگی، ورنہ بغیر اجازت خالی ہاتھ اچھی بات کو شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ یہ تعویذ ان لوگوں کے لیے، یہ میری بہت پرانی کتاب دولت درین کنز الحسین کا ہے، بہت کمال کا ہے، اس کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے، اس کی سب کو اجازت ہے، اس کے کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے۔ جو یہ وہ لوگ عمل کریں جن کا فرینڈ جو ہے وہ روٹ چکا ہے اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ شاہ جی ہم عمل کروا کے تھک گئے لیکن ہمارا فائدہ نہیں ہوا ہے، تو پلیز یہ میرا تعویذ جو سکرین پہ نظر آ رہا ہے، اس کو آپ نے بلیک کلر کی پینسل کے ساتھ لکھنا ہے۔ میں پیسے نے جھوٹے عمل پہ لعنت بھیجتا ہوں، میں فی سبیل اللہ کام کرتا ہوں، میرا موبائل نمبر 03005093968 ہے، اس پہ واٹس ایپ ہے، مجھے رابطہ کر سکتے ہیں۔ سیکنڈ موبائل نمبر 03486703657 ہے، اس پہ بھی واٹس ایپ ہے، اس کے علاوہ اور میرا کوئی نمبر نہیں ہے، کیونکہ میری ویڈیو کے اوپر اپنے لوگوں نے نمبر جو ہے ایڈٹ کر کے اپنے نمبر اوپر دیے ہوئے ہیں، جو نمبر میں منہ سے بولتا ہوں، اس کے علاوہ میرا کوئی کانٹیکٹ نمبر نہیں ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس تعویذ کو بلیک پینسل کے ساتھ لکھ کر اس کے اوپر تھوڑی سی خوشبو لگانی ہے اور اس کو اپنے گلے میں ڈال لیں، بازو میں باندھ لیں، یا اپنے وائلٹ یا کور کے پیچھے، موبائل کور کے پیچھے رکھ لیں۔ 3 دن کے اندر گارنٹی کے ساتھ آپ کا محبوب جو ہے، تعویذ کے پیچھے اپنا نام لکھنا ہے، آگے الحب لکھنا ہے، اور آگے جو ہے اپنے فرینڈ کا نام لکھنا ہے، اور اس کی ماں کا نام آتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو ہوا لکھ دینا ہے۔ انشاءاللہ وہ بندہ پاگلوں کی طرح آپ کے پیچھے ہوگا اور آپ کا فرما بردار ہوگا۔ یہ عمل ضرور کیجیے گا، 3 دن کے اندر اس کی خود کال آئے گی، میسج آئے گا اور وہ خود واپس آئے گا۔ چاہے اگر آپ کی بیوی روٹ کے چلی گئی واپس آ جائے گی، آپ کا ہسبینڈ آپ کو چھوڑ رہا ہے واپس آ جائے گا۔ الحب کے لیے، محبت کا اگر کسی کو آپ بے قرار کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل آپ کریں، انشاءاللہ میرے حق میں دعا کریں گے۔ تو دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، دعا حسین شاہ، خدا حافظ۔